इतनी मसरूफ दुनिया में अब कौन याद रखता है। अल्लाह ताला ने हमें ऐसे नवाजा है कि हम उसकी हर एक कही हुई बात को पूरा करें। अल्लाह ताला फरमाता है, क़यामत के दिन मेरे नजदीक सबसे पहले वो होगा तो उस पर दरूद भेजता था। आजकल के जो हालात हैं, इसको देखते हुए हमें खुद तक नहीं ये याद रहता कि हम अल्लाह ताला के नज़दीक कैसे जा सकते। इसलिए जब भी आप फारग हों, कुछ भी हो, आप अल्लाह ताला के नज़दीक होने के लिए दरूद पढ़ें, अल्लाह ताला पे दरूद भेजें। अल्लाह ताला की जितनी इबादत हो सकती है उतनी ही इबादत करें। अल्लाह ताला फरमाता है, जो बंदा अल्लाह पाक की नेमत पर शुक्र अदा ना करे और ना ही आजिज़ी करे तो अल्लाह पाक उस बंदे से उसका दुनियावी नफा भी रोक देता है और उसके लिए जहन्नम का एक तबका खोल देता है। अब अल्लाह पाक चाहे तो उसे अजाब दे, चाहे तो माफ कर दे। अल्लाह ताला की तरफ से 3 चीजें ऐसी अता की गई हैं जिससे अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया है कि हम उसके नजदीक तर हो सके। ये 3 चीजें बड़ी ही अजमत वाली हैं। जिसने इनको हफ्फाज के साथ पूरा किया, अल्लाह पाक का हकीकी बंदा बनने की कोशिश की, जिसने इन्हें ज़ाया कर दिया, वो अल्लाह ताला का हकीकी दुश्मन हो। इन 3 चीज़ों में सबसे पहले हमारे पास नमाज आती है और फिर उसके बाद हम पर फर्ज है कि हम अल्लाह ताला की इबादत के लिए रोज़े रखें, अल्लाह ताला की इबादत के लिए गुस्ल जनाबत करें। अल्लाह ताला ने हमें इतनी पुरकश जिंदगी दी है जिस पे हम चाहें तो भी शुक्र अदा नहीं कर सकते। इसलिए हर हाल में अल्लाह ताला की इबादत करें। उसके नज़दीक जाने का हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक ही हल है, अल्लाह ताला के दिए हुए तोहफों को हम कबूल करें। अल्लाह ताला फरमाता है, ऐब निकालने वाले बदतरीन लोग होते हैं। आजकल के दौर में किसी के ऊपर कोई ऐब या कोई नहीं करनी चाहिए। वो भी बंदा जिस हाल में है उसको शुक्र अदा करना चाहिए। दूसरों की तरफ देखकर खुद को दूसरों के मुकाबले में नहीं डालना चाहिए। अगर आज आप किसी मकाम पे हो में अल्लाह ताला ही का अल्लाह ताला फरमाता है कि जो बारगाहे इलाही में अपना मर्तबा जानना चाहता है वो अपने अमाल पे गौर करे, क्योंकि ऐसे ही उसके अमाल हैं जैसा वो उसका रुतबा होगा। इसलिए कोशिश करें कि हमें अल्लाह ताला के दिए हुए तोहफों को कबूल करना है और उन्हीं नक्शे कदम पर चलना है जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए मुकर्रर किए हुए। आलम और जाहिल दोनों से बहस ना करो। अल्लाह ताला फरमाता है, आलम और जाहिल दोनों से बहस मत करो। अगर आलम से करोगे तो वो अपना इल्म तुमसे रोक लेगा और जाहिल से करोगे तो वो तुम पर गुस्सा होगा। इसीलिए आज के दौर में हमें सिर्फ और सिर्फ उन्हीं बातों की पैरवी करनी चाहिए जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए मुकर्रर किए हैं। हमें किसी की बातों को बुरा भला या किसी के इशारों की तरफ नहीं जाने की जरूरत। हमें सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की बताई हुई बातों और कुरान मजीद में बताए गए अल्फाज पे अमल करना है। अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि मेरे नज़दीक आने के लिए सिर्फ और सिर्फ इन 3 चीज़ों की पैरवी करनी है। जो कुरान पाक की पैरवी करे तो कुरान उसकी रहनुमाई करता है, यहाँ तक कि जन्नत में पहुंचा देता है, और जो कुरान को छोड़ देता है कुरान उसको नहीं छोड़ता बल्कि उसका पीछा करता है, यहाँ तक कि उससे जहन्नम में गिरा दे। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया है, ऐ मुसलमान, ऐ मेरे बंदे, तुझे जो चाहिए तू मुझसे मांग। अल्लाह ताला से मांगने के लिए हमें कुछ भी नहीं करना, उसके बताए हुए नक्शे कदम पे हमें अपनी जिंदगी को चलाना है। इबादत करने के लिए उसने कुरान, नमाज, रोज़ा, आज ऐसी चीज़ें हमें अता की हैं। इबादत के ज़रिए अल्लाह ताला के करीब जाना है। दुनिया में 2 ही लोगों के लिए बेहतरी है, तौबा करने वाले के लिए और बदी दर्जात के वास्ते अमल करने वाले के लिए। अल्लाह ताला
فرماتا ہے توبہ کر لو، میں معاف کرنے والا ہوں۔ جو بلند درجے رکھتے ہیں ان کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا۔ سب سے بلند اور سب پہ اعلیٰ درجہ رکھنے والا صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ آج کل ہم ہر ایک کو بلند درجے والا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے نوجوانوں، اپنی جوانی اور چستی میں اپنی قوت و طاقت کو اطلاعات الہی میں صرف کرو، اور اے بوڑھو، اب کس چیز کا انتظار ہے؟ جو نوجوان ہیں، اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے کہ وہ اس جوانی کو، اس طاقت کو اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پہ استعمال کریں، اور جو بوڑھے ہو چکے ہیں اب وہ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ آخر کار ان کو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک جانے کے لیے صرف اور صرف اللہ ہی کا ذکر کر۔ مجھے اپنی زندگی میں ایک درہم صدقہ کرنا اس سے زیادہ پسند ہے کہ میرے مرنے کے بعد کوئی میری طرف سے دو درہم صدقہ کرے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اپنی ہی زندگی میں خرچ کرو، اپنا صدقہ جو بھی دینا چاہتے ہو اپنے ہی ہاتھ سے دو۔ آخر تم ایک دن اس دنیا سے چلے جاؤ گے، اس کے بعد تمہارا صدقہ تمہارے پہ خرچ کرنے والا کون ہوگا؟ جو آج تم اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ پہ خرچ کر سکتے ہو، اپنے صدقہ ادا کر سکتے ہو، وہ کل کو کون کرے گا؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو تقدیر پر راضی نہیں اس کی حماقت کا کوئی علاج نہیں۔ جو تقدیر میں لکھ دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے جو جس کے لیے فرض قرار دیا ہے وہی ہونا ہے۔ تقدیر پہ راضی ہونا، اللہ تعالیٰ سے راضی ہونا۔ دنیا و آخرت کی مثال دو سونکنوں کی طرح ہے، اگر ایک کو راضی کیا جائے تو دوسری ناراض ہو جاتی۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ تم ایسی سوچ مت رکھو، اپنی آخرت کو لے کے چلو۔ اگر تم نے اپنی آخرت کو راضی کر لیا تو سب کچھ کر لیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بد اخلاق انسان کی مثال اس ٹوٹے ہوئے گھڑے کی طرح ہے جو قابل استعمال نہیں ہے۔ نہ اخلاق اچھا کرو، دوسروں کے ساتھ نرمی کے ساتھ پیش آؤ، مددگار کی مدد کرو۔ اللہ تعالیٰ یہی تو چاہتا ہے کہ انسان اپنے دنیاوی معاملات میں آخرت کو سنوار لے۔ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، ٹوٹے ہوئے گھڑے کی طرح قابل استعمال نہیں ہے وہ شخص جس کا دنیاوی اخلاق ہی اچھا نہ ہو۔ جس نے اپنی خواہش کو اپنے قدموں کے نیچے رکھا، شیطان اس کے سائے سے بھی بھاگتا ہے۔ مطلب جو تمہاری خواہش ہے، جو دنیاوی خواہش تم یہاں پہ پوری کرنا چاہتے ہو، ان کو تم اپنے قدموں کے نیچے رکھ دو۔ وہی کرو جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے بہتر کیا ہے، اسی میں خوش رہو جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں عطا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رضائی میں خوش رہو، اسی کو راضی کرتے رہو۔ تمہاری خواہشات خود بخود تمہارے ہی قدموں کے نیچے رہیں گی اور شیطان تم سے دور بھاگے گا، یہاں تک کہ تمہارے سائے کے تلے سے بھی بھاگے۔ جو شخص آخرت کے بدلے دنیا طلب کرے، اللہ پاک اس کے دل کو الٹا دیتا ہے اور اس کا نام نیمیوں کے خطے میں لکھ دیا جاتا ہے۔ مصیبت مومن کے لیے ایسی ہے جیسے چوپائے کے لیے پاؤں کی بھیڑی۔ جب بھی مصیبت آ جائے تو پہ خود کو نہ گھبرا، وہ وقت ایک ایسا وقت ہوتا ہے جس میں اللہ تعالیٰ انسان کی آزمائش، انسان کا صبر اور اس کی پکار کو دیکھنا چاہتا ہے۔ مصیبت کے وقت یہ میرا بندہ مجھے پکارتا ہے، صبر کرتا ہے، اس میں اتنی
صبر کی کافیت ہے کہ یہ میری ہی عبادت اور میرا ہی شکر گزار ہو۔ یہ کبھی بھی مصیبت کو دیکھ کے نہ تو گھبراؤ اور نہ ہی اللہ تعالیٰ کی رضا سے نہ شکری کرو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آزمائش والوں کی راہ پر چلایا جائے تو خود کو خوش نصیب کیونکہ یقیناً تجھے انبیاء کرام صلی اللہ علیہ وسلم اور صالحین کی راہ پر چلایا گیا ہے۔ جب تجھے نرمی اور آسانی کی راہ پر چلایا جائے تو یقیناً تیرے لیے انبیاء اور صالحین کے علاوہ کسی دوسرے کا راہ مکتب کی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے شیطان کو اولاد آدم میں زیادہ سونے اور زیادہ کھانے وہ لوگ زیادہ سوتے ہیں اور زیادہ کھاتے ہیں، شیطان کو وہ لوگ زیادہ پسند